यूरोप जिस जोर से रिवर्ट कर रहा है हम उसी दौर की तरफ जा रहे हैं। बिल्कुल, हमारी जो सोसाइटी है वो कहीं ना कहीं वेस्टर्नाइजेशन की तरफ जा रही है। इसमें अल्लामा इकबाल का एक बहुत ही खूबसूरत सा शेर है, वो कहते हैं कि यही दर्स देता है हमें हर शाम का सूरज, मगरिब की तरफ जाओगे तो डूब जाओगे। एक स्कॉलर लिखता है कि अपने बच्चे को अगर अंगारा देना, अंगारा हाथ में दे दो लेकिन मोबाइल फोन मत दे दो 16 ईयर्स की एज तक। सोफिस्टिकेटेड एनिमल है लेकिन एनिमल नेवरदलेस। आपकी बात बिल्कुल सही। एग्जैक्टली, यू आर राइट। ऐसा हुआ है दुनिया में, इसलिए हमें जो एज ए उस्ताद हमें सबसे ज्यादा बच्चे पे फोकस करना है, क्योंकि किसी ने कहा है कि आप मुझे बच्चा दे दो मैं आपको गुड नेशन दे दूंगा। खुशामदीद मुलाकात की इस और एक शुमारे में आप सबका खैर मकदम है। जिस तरह से आप बखूबी वाकिफ़ है कि हमेशा हम आपकी मुलाकात कुछ ऐसे अशखास से कराते हैं जिन्होंने अपने अपने शोबे में कुछ करके दिखाया है, और आज हमारे साथ हमारे मेहमान खुसूसी सलफ़ी मुश्ताक जुड़ चुके हैं। ये एक लेखक भी है, यानी कि एक राइटर भी है, और इससे पहले सहाफ़त के शोबे के साथ भी ताल्लुक़ रख चुके हैं, और आज एक उस्ताद भी है और कुछ नसीहत आमोज़ बातें हम हमारे साथ ये शेयर करेंगे। इसमें चूँकि ये एक उस्ताद भी है, सहाफ़ी भी रह चुके हैं और उस वक्त एक लेखक भी है। सलफ़ी मुश्ताक सर, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले आपसे जानने की कोशिश करूँगा कि हमारे नाजरीन हमेशा ये सवाल उठाते रहते हैं कि जब आप स्कूल्स की बात करते हैं, असातिज़ा किराम की बात करते हैं, तो कहीं ना कहीं एजुकेशनल सिस्टम हमें आज शैम्बल्स में दिखता है। उसकी वो जो साख्त एजुकेशन की थी वो नज़र कहीं नहीं आ रही। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने मुझे आज यहाँ पे इनवाइट किया। दरअसल ये आपकी एक कंट्रीब्यूशन है टुवर्ड्स सोसाइटी की, सोसाइटी को ऐसे लोगों से मिलवाना, सोसाइटी के तक अपनी आरा पहुँचाना, और सोसाइटी पे भी जिम्मेदारी है कि वो ऐसे प्रोग्रामों का ज़्यादा वेलकम करें। आज बहुत कुछ चलता है मार्केट में जी, सोशल मीडिया का दौर है, डिजिटल दौर है, खराफात का दौर है जी। लोग रील्स तो देखते रहते हैं। बिल्कुल, लेकिन हम ये सजेस्ट करेंगे, जहाँ तक एजुकेशन का आपके सवाल का ताल्लुक है, ये सवाल बहुत सारे मौके पे पूछा गया है, और जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया पे आए थे उस वक्त भी हालात ख़राब थे जी। फिर ऐसे हालात थे जहाँ बेटियों को जिंदा दरगोर किया जाता था। जहालत बहुत ज़्यादा थी। आज वो जहालत का दौर वापस आ रहा है। सवाल यही है कि यूरोप जिस जोर से रिवर्ट कर रहा है हम उसी दौर की तरफ जा रहे हैं। बिल्कुल। अब ये जो हो रहा है, अब ये देखना इसका इलाज क्या है। ये असल समस्या ये है, समाज की मुसीबत ये है। इसमें जहाँ तक मैं समझता हूँ हम सबका रोल है। बिल्कुल, बहसियत सहाफ़ी आपका रोल है, बहसियत समाजी कारकुन जी उसका रोल है, दुकानदार का रोल है, सबका रोल है। सबको तो सामने आने की सबसे ज्यादा रोल रहेगा। बिल्कुल। लेकिन जब उस्ताद अपना रोल अदा करेगा उसको नहीं शर्माना चाहिए, क्योंकि ये दौर आपके लिए नया है, लेकिन ये इस दौर से लोग गुजरे हैं। ऐसा हुआ है दुनिया में, इसलिए हमें जो एज ए उस्ताद हमें सबसे ज्यादा बच्चे पे फोकस करना है, क्योंकि किसी ने कहा है कि आप मुझे बच्चा दे दो मैं आपको गुड नेशन दे दूंगा। अब जबकि बच्चे हम में से हैं, हमारे साथ हैं, तो हमारे मुस्तकबिल है, हमारे पास, तो अब हमें उनको मोल्ड करना है, हमें उनको आगे ले जाना है। उसके लिए 2-3 चीजें जहां तक मैं समझता हूँ। एक चीज ये है कि उस्ताद को उस्ताद बनाना है, उसको प्रोफेशनलिज्म अपने आप में लाना है जी। दूसरी बात यह कि जो इसके अरबाब इख्तिदार हैं, जो हुकूमत कर रहे हैं, उनको भी आगे आना चाहिए, उनको भी देखना चाहिए कि कहाँ सही हो रहा है और कहाँ गलत हो रहा है। जहाँ सही हो रहा है उनकी अप्रिसिएशन करनी चाहिए, और जहाँ गलत हो रहा है उन पे डंडा कसना चाहिए जी। और उसके साथ पेरेंट्स का रोल ज्यादा होता है। देखो, उस्ताद के पास ये बच्चा 2-4-5 घंटे रहता है, बिल्कुल। इसकी सारी की सारी तरबियत माँ बाप ही करते हैं। आपकी तरबियत माँ बाप ने की, मेरी तरबियत माँ बाप ने की, और वजह क्या हुई? माँ की कोख पहला दरजगा मानी जाती। तो फिर क्यों हम उस्ताद पे ये ठोसते हैं? कोई भी नहीं, उस्ताद नहीं करता है। दरअसल हम इनको ऐसे मौके फराहम कर देते। देखिए, जब आप छोटे थे तो आपको दादी कहानियां सुनाई करती थी, सबक उमूज कहानियां सुनाई करती थी, और आज जब मेरा भाई आपका सिबलिंग छोटा है तो उसकी माँ उसको मोबाइल फोन दे बिल्कुल उसको चुप करवाने के लिए, हालांकि ये उसका गुज़ा नहीं है, यो उसकी तरबियत में उसको रखना डालेगा। क्योंकि जब आपके पास मोबाइल फोन लगा, ये एक डिजिटल टीवी, कुछ भी देख सकता है बच्चा। बिल्कुल। एक वक्त ऐसा था, आपको बोलना होगा कि बोलते थे टीवी स्क्रीन का टाइम कम करो। बिल्कुल।
ایسا بولتا ہے, کیوں آنکھیں خراب ہو جاتی ہیں. لیکن آج زمانے نے ٹرن لیا ہے, اب بولتے ٹی وی دیکھو کم سے کم موبائل مت دیکھو. بیسیکلی ہم نے زمانے کے ساتھ ساتھ اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہم بالکل موبائل فون کے خلاف ہو جائیں, ایسی یہ بات بھی آپ تک موبائل فون کے ذریعے سے پہنچے گی, ٹی وی کے ذریعے سے پہنچے گی, لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ جوڈیشس استعمال اس کا صحیح استعمال کرنا ہے. بچوں کو نہیں دینا ہے, چھوٹے بچوں کو کم سے کم نہیں دینا ہے. میں نے اس بارے میں تھوڑی بہت ریسرچ کی ہے کہ ایک اسکالر لکھتا ہے کہ اپنے بچے کو اگر انگارہ دینا, انگارہ ہاتھ میں دے دو لیکن موبائل فون میں دے دو 16 ایئرس کی ایج تک. تو اس میں پیرنٹس کا سب سے بڑا رول رہتا ہے. اور سب سے بڑی سمسیا یہ ہے کہ آپ کو پیرنٹ آج کل ٹائم نہیں دیتا ہے, اپنے بچوں کو ٹائم نہیں دیتا ہے. ماں باپ بزی ہو چکے ہیں, ماں بھی کام کر رہا ہے, باپ بھی کام کر رہا ہے, بچے پتہ نہیں کہاں چلے گئے ہیں. ہم بھی بولتے ہیں جناب کام کریے, جتنی کمائیے, اپنے بچوں کو کھلائے, دوسروں کو کھلائے, لیکن آپ کے ایز اے ورکر آپ کو اور بھی سوسائٹی کی ذمہ داریاں ہیں. انسان اب اینیمل بن چکا ہے, جیسے اینیمل اپنے لیے جتنا بھی چاہے کھا سکتا ہے. شاید سوفسٹیکیٹڈ اینیمل ہے لیکن اینیمل نیور دا لیس. آپ کی بات بالکل صحیح. ایگزیکٹلی یو آر رائٹ کہ سوفسٹیکیٹڈ اینیمل ہے, وہ جتنا اس کو جس طریقے سے مال آئے, پیسہ آئے, چیزیں آئے, وہ لیتا ہے. اور کس کے لیے جمع کرتا ہے؟ میرا ڈیڈی میرے لیے کرتا ہے, آپ کا ڈیڈی آپ کے لیے کرتا ہے. یہ بھی ایک بہت بڑی مصیبت ہے. مٹیریلسٹک سوسائٹی, مٹیریلسٹک سوسائٹی جب بن جائے گی, جب آپ کا پازیٹیو گول ہی یہی رہے گا کہ مجھے اب کمانا ہے, چاہے کسی بھی طریقے سے آئے, تو یقیناً آپ کا سماج بگڑ جائے گا. یقیناً آپ کو کسی نے کہا تھا مجھے فاطمہ دے دو, حسن اور حسین بن جائیں گے. یعنی ماں پر بڑی ذمہ داری ہے. جب فاطمہ نہیں ہے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نہیں ہے, تو حسن و حسین کہاں سے پیدا ہو جائیں گے؟ تو سماج میں سب سے بڑی اساتذہ کے ساتھ ساتھ والدین کی بھی ذمہ داری ہے, والدین کے ساتھ ساتھ دکاندار کی بھی ذمہ داری ہے. آپ کی بات سے میں بہت ہی زیادہ اتفاق کرتا ہوں, جہاں پہ آپ نے بولا کہ ہماری جو سوسائٹی ہے وہ کہیں نہ کہیں ویسٹرنائزیشن کی طرف جا رہی. اس میں علامہ اقبال کا ایک بہت ہی خوبصورت سا شعر ہے, وہ کہتے ہیں کہ یہی درس دیتا ہے ہمیں ہر شام کا سورج, مغرب کی طرف جاؤ گے تو ڈوب جاؤ گے. لیکن یہاں پہ سلفی مشتاق صاحب آپ سے جاننے کی کوشش کروں گا, ہم چونکہ ویسٹرنائزیشن کی طرف جا رہے ہیں, آپ نے کہا کہ مٹیریلزم کی طرف بھی بہت زیادہ جا رہے ہیں, کیا لگتا ہے آپ کو اس سوسائٹی کو کیا کرنا چاہیے؟ علماء کی ذمہ داریاں کیا ہے, اساتذہ کرام کی ذمہ داریاں کیا ہے, سول سوسائٹی کے جو ممبران ہیں ان کی ذمہ داریاں کیا ہے؟ یہاں پہ ایک نقطہ ضرور ریز کرنا چاہوں گا. اس وقت ہم ڈرگز کی وبا دیکھ رہے ہیں, وہیں پہ کرائم کی وبا دیکھ رہے ہیں. کرائم بہت زیادہ بڑھ چکا ہے, آئے دن ہم سٹیبنگز دیکھتے ہیں, چھرے گھونپنے کے قصے دیکھتے ہیں. تو اس حوالے سے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کون سامنے آئے گا, کون اس قوم کی بات کرے گا؟ میں آپ کو ایک کیس ہسٹری بتاتا ہوں. گاندھی صاحب ایک مشہور اسکالر ہیں, اس کو اسی طرح کوئی انٹرویو لے رہا تھا, بول رہے ہمارا قوم شریف ہے, مطلب ایشیانی قوم, جی یہ شریف قوم ہے, یہ اخلاق والے. اس نے ایک بڑی بات بتائی جو جس کے ساتھ شاید آپ کو بھی اتفاق ہو, آپ کے ناظرین کو بھی اتفاق ہو. اس نے بولا کہ شرافت آپ کس کو بولتے ہو؟ جی, قمیض شلوار پہننے کو, ٹوپی لگانے کو, داڑھی لمبی رکھنے کو. حالانکہ شرافت کی علامت سمبل تو ہو سکتی ہے, لیکن شرافت آپ یورپ والوں سے پوچھیں کہ وہاں آپ کو ملاوٹ کی کوئی چیز ہی نہیں ملے گی. جی, جیسے آپ کو دودھ ملاوٹ, مرچی ملاوٹ, سب کچھ ملاوٹ. یہ میٹیریلسٹک ذہنیت جب تک نہ ہمیں ختم ہو جائے گی. اب آپ نے لیا یہاں کے علامہ اقبال نے جو درس دیا, اسی نے یہ بھی کہا تھا جب میں یورپ کی طرف گیا انہوں نے وہ کچھ ہی حاصل کیا ہے جو ہم نے کرنا تھا. سرائے سے زمین پہ ہم نے آسمان کو آسمان ہم کو دے مارا. کیونکہ اس نے کہا تھا کہ آپ کو جو یورپ سے لینا تھا, انہوں نے ریسرچ کی کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے افلا یتدبرون القرآن, آپ قرآن پہ غور و فکر کرو. آپ کو پتا ہے انہوں نے غور و فکر کیا, وہ آگے بڑھے, اور ہم چھوٹے چھوٹے مسائل پہ لڑتے رہے, بحث کرتے رہے, اور جو ہمارا اصلی مقصد تھا وہ ہم سے فوت ہو گیا. تو اب چونکہ اپنے ڈرگز کی بات چھیڑی, اور میں مناسب نہیں سمجھتا ہوں کہ ڈرگز کا لفظ ہی استعمال کروں, لیکن حالات ایسے ہیں اب آپ کو سٹیبنگ ہو رہی ہے, آپ کو چھرا گھونپا جاتا ہے. اب کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے, میں نے پچھلی بار بھی یہی بات کی, اور آج میں دہراؤں گا کہ اس کو چھرا گھونپا گیا, اس کو مرا گیا. اور ہماری سوسائٹی کیا کرتی ہے؟ اگر آپ سے پوچھا جائے گا ہماری سوسائٹی کیا کرتی ہے؟ اس کو ہو گیا تو مجھے کیا؟ جب آپ یہ سوچ, میں نے پہلے ہی عرض کی تھی کہ دکاندار کی بھی ذمہ داری ہے, پولیس کی بھی ذمہ داری ہے, اور عام شہری کی بھی ذمہ داری ہے. جس نے یہ جو اس حالت پہ پہنچا کہ اس کو یہ چھرا گھونپا گیا, جو اس حالت پہ پہنچا, جس نے گھونپا, وہ اس نے اس حالت تک کس نے پہنچایا؟ قوم نے مل کے پہنچایا, سب نے مل کے پہنچایا. اس میں ہمارا
टोटल ये क्या बोलते हैं इसमें हमारा सबों का कंट्रीब्यूशन बराबर है, सब जिम्मेवार है। जिम्मेदारी का ये हमने आप सबको अपनी अपनी जिम्मेदारी समझनी चाहिए। हम देखो अभी कोचिंग सेंटर के सामने होते हैं जी, हम भी सब अपने अपने मटेरियल की तरफ देखते हैं जी। वहां जब आपके सामने कोई बच्चा गलत करता है जी, तो क्या करते हैं हम मक्के बंद करते हैं, मेरा नहीं है, अरे भाई ये आपका है, ये मतलब आप एक मकान में रहते हो, समझो ये हमारी सोसाइटी एक मकान है, एक मकान है, एक मकान में वहां से आग लगी, खूबसूरत एग्जांपल है, एक वहां से आग लगी, आप बोलते हैं यार मेरा कमरा नहीं जल रहा, मेरा कमरा नहीं, आपका कमरा तो जलेगा ना। हाँ। वक्त आने पर अगर इसकी एक सीढ़ी ये पत्थर तो तोड़ा गया, एक ये क्या बोलते हैं इसको, एक सीढ़ी ये ईंट तो निकाल गया, बोल के मेरा कुछ नहीं जा रहा है, अरे भाई आपका जा रहा है। मैं कल भी बात कर रहा था, मैं आपको ऐड करूंगा, कल बात कर रहा था, मेरा दूसरे स्टैंडर्ड का बच्चा है, मैं डरता हूं मैं उसको बाहर छोड़ूं, और ये जरूरी नहीं है उसने अपने दोस्त को छुरा घोंपा, ये आपके बच्चे को भी घोंप सकता है और मेरे बच्चे को भी घोंप सकता है, क्योंकि आपके पास इसके शिकार हम सब होंगे। और ज्यादातर ये आग हमारे घर तक कब आएगी हमें पता भी नहीं चलेगा, आई भी होगी पता भी नहीं होगा। और ये एक चीज मैं बताऊंगा, ये जो आपके जो इंटेलेक्चुअल क्लास हैं जी, या जो पैसे वाले लोग आपके नाजरीन होंगे, उनको एक चीज बताऊंगा, आपके घर तक ये पहुंचा होगा आपको पता भी नहीं होगा, क्योंकि इनका जो टारगेट क्लास है वो एलीट क्लास टारगेट है, जिसके पास पैसा है, क्योंकि गरीब के पास ये फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है वो कुछ ड्रग्स खरीद सके, वो अपने आप को सुबह से बेहोश कर दी, क्योंकि उसको बेहोश करने के लिए तो उतनी फुर्सत ही नहीं है। अब अपनी सोच बदलने की जरूरत है। मैं एक आपको एग्जाम्पल दे दूंगा जी, एक केस हिस्ट्री है, मैंने कहीं सुनी है। एक आदमी आया, दो आदमी उसके पास गए, जर्नलिस्ट थे या कोई थे, वो एक आदमी तोड़ रहा था पत्थर, उसके पास वो गए, बोला जनाब आप क्या कर रहे हो? उसने बोला आपको नजर नहीं आ रहा, अपने किस्मत पे रो रहा हूँ, मेरे पसीने छूट रहे हैं, आप मुझे बोल रहे हैं आप क्या कर रहे हो? पत्थर तोड़ रहा हूँ, तो और क्या कर रहा हूँ? और इत्तेफाक होता है कई 2, 4, 5 महीने के बाद ये फिर वहां जाते हैं, वहां एक और आदमी होता है, वो भी पत्थर तोड़ता है, उसके भी पसीने छूट जाते हैं, वो अपनी आदत को कंट्रोल में न करते हुए हालात का सामना क्या होगा उसको छोड़ दिया। बोला आप क्या करते हो? उसने बोला मैं स्कूल बनवा रहा हूं। बोले आप कैसे स्कूल बना? आप तो पत्थर तोड़ रहे हैं। बोला मैं स्कूल, ये पत्थर जाके स्कूल में लगेंगे और वहां स्कूल बनेगा और उसमें मेरा बच्चा पढ़ेगा, मैं अपने बच्चों को पढ़ा रहा हूं। ये अपनी सोच को थोड़ा कन्वर्ट करने की जरूरत, डिवर्ट करने की जरूरत है, अदरवाइज तो सब आप जैसे सफेद की मिसाल, यानी कि आप जो भी काम करते हैं उसमें पहले मुआशरे का ख्याल रखें, मुआशरे का देखें। आपसे यहाँ पे सवाल रहेगा सलफी मुश्ताक साहब, जब हम बात इल्म की करते हैं और अक्सर हमने देखा है कि हम अगर चूंकि हमारे दीन में सबसे पहली जो आयत आई, आयत मुबारक, वो इकरा थी, यानी कि पढ़ो, इल्म हासिल करो। और जब हम देखते हैं, हम दुनियावी इल्म रखते हैं कि ये दुनियावी इल्म अलग है, ये दीन का इल्म अलग है, हमने उसको डिवाइड किया हुआ है, 2 हिस्सों में है। मदारिस में जो बच्चे पढ़ेंगे वो कुरानी इल्म हासिल करेंगे या हदीस का इल्म हासिल करेंगे, बकिया सारे स्कूल्स में जो पढ़ेंगे वो कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता है कि इन दोनों उलूम को साथ चलने की ज़रूरत है, दुनियावी इल्म भी हो और उकबाई इल्म भी हो? पहले मैं आपको एक बात बताऊं, जो ये इकरा है, इकरा का मतलब है, अगर हम लिटरेरी बोलेंगे तो ये पढ़ो है, लेकिन जहां तक इकरा का इस्तिलाही मानी है, ये है मुताला करो, क्योंकि इस पे बहुत बड़ी बहस हुई कि क्योंकि हमारा ये गौर फिक्र करो, पढ़ो कुछ, लेकिन हम अमूमी ज़बान में पढ़ने का बोलते हैं। तो खैर ये बात अलग। जहां तक दीनी इल्म का ताल्लुक है और दुनियावी इल्म का ताल्लुक है, एक आदमी को, एक शख्स को या एक मुसलमान को हम बोलेंगे, क्योंकि आपका जो क्वेश्चन है मुसलमान को बोले, उसके लिए ज़रूरी है कि दीन के इतने उलूम ज़रूर सीखें कि वो अपनी ज़िंदगी इस्लामी तौर तरीके पे गुजारें। उसके लिए किसी भी जगह ये ज़रूरी नहीं है कि वो दीन का बहुत बड़ा आलिम बने, लेकिन ऐसा भी नहीं है जो बेचारा सिर्फ इसीलिए रखा गया है, कल जाके उसका टारगेट बनाया गया, इसको आपको मस्जिद में सिर्फ इमामत करना है और आपको इसको ज़रिए रोज़गार बनाना है। ये अच्छी बात नहीं, इसको साथ साथ चलाना चाहिए। हम ऐसा नहीं कहेंगे कि दारुल खुदा न खास्ता बंद करेंगे, नहीं, वो एक अच्छी तालीम दे दें, लेकिन उसके लिए अलग लोग हैं, इसके लिए अलग लोग हैं। लेकिन जो हम तालीम देते हैं, जैसे मुरवजा तालीम, उसके साथ दीन की तालीम अपने मकतबों में उनको दीजिए बच्चों को, ताकि कल जाके आपके प्रधानमंत्री को, आपके वज़ीर आज़म को ये ना बोलना पड़े जनाब आप इनको स्क्रीन टाइम कम कीजिए।
اور حالت کہاں تک پہنچی ہے. جب آپ کا یہ پرائم منسٹر بولتا ہے کہ آپ ان کی اسکرین ٹائم بچوں کا کم کرو, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم حال ہی میں نتن گڈکری ایک بہت بڑے منسٹر ہے, ان کی جانب سے کہا گیا تھا کہ دیش کا جو مسلمان ہے وہ میکینک بنا ہوا ہے, میں چاہتا ہوں وہ جو ہے پان والے بنے ہوئے ہیں, ریسٹورنٹ والے بنے ہوئے ہیں, تو وہ انجینئر کیوں نہیں بنتے, ڈاکٹر کیوں نہیں بنتے, اس ملک کا مسلمان جو ہے وہ پائلٹ کیوں نہیں, راکٹ سائنٹسٹ کیوں نہیں بنتا. انہوں نے سوال پوچھا کہ مسلمان جب دنیاوی علم کی طرف ہے تو یہ کہیں نہ کہیں جو ایک ہی طرف جاتے ہیں, نہ دنیا کے پیچھے بھی رہتے ہیں اور پھر کہیں نہ کہیں ہم دنیا کے علوم میں بھی پیچھے رہ جاتے ہیں اور پھر باقی سارے علوم میں بھی پیچھے رہ جاتے ہیں. دنیا چینج ہوئی ہے, تو اس پہ آپ کیسا نظریہ رکھتے ہیں اس بات؟ ایکچولی اگر اس کو پالیٹکس کے انداز سے نہ لیا جائے, نہیں, دس از جنرل کوسچن. تو نتن گڈکری صاحب نے جو کچھ کہا ہے اپنے نظریے سے کہا ہوگا. تو جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ اے پی جے عبدالکلام بھی مسلمان ہی تھے, اسی طرح مولانا آزاد بھی مسلمان ہی تھے, آپ کے پہلے ایجوکیشن کے منتری رہے ہیں جی. اسی طرح بہت سارے اسکالر ہیں, ڈاکٹرس ہیں, انجینئرس ہیں, پائلٹ ہیں, جو قوم کو ڈفرینٹ جگہوں پہ کام آتے ہیں. وہ ایسا نہیں ہے کہ صرف مسلمان ہی کم کام کرتے, یہ چھوٹے چھوٹے کام کرے, بظاہر چھوٹے چھوٹے کام. اگر مجھے پوچھا جائے یہ چھوٹے چھوٹے کام نہیں, کیونکہ یہ اچھی طریقے سے سوسائٹی کو بالکل یہ ہر ایک شعبہ ضروری ہے, ہر ایک شعبہ ضروری ہے. ایک موچی کا ہونا بھی ضروری ہے. تعلیم کے لحاظ سے دیکھا جائے تو تعلیم میں ہمیں آگے بڑھنا چاہے اور جتنا ہو سکے کہ ہمیں تعلیم حاصل کرنی چاہیے. وہ ایسا بھی نہیں ہے کہ ہم سارے کے سارے لوگ انجینئر ہی بن بیٹھیں گے یا ڈاکٹر ہی بن بیٹھیں گے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. سب کو یہ کام ساتھ ساتھ چلانا ہے. لیکن یہ بات ضروری ہے کہ ہمیں بھی چاہیے کہ اپنے گہما میں دیکھیں اور پڑھائی کی طرف زیادہ دھیان دے دیں. اس کی اس بات کو میں سیکنڈ کرنا چاہوں گا, کیونکہ انہوں نے بہت اچھی بات کی ہے کہ میں آپ سے سن رہا ہوں, میں نے یہ شاید میری نظر سے یہ نہیں گزری ہے, لیکن انہوں نے مسلمانوں کا جو توجہ انہوں نے اچھی ایک ٹاپک کی طرح, ایک موضوع کی طرف دلایا ہے. آپ سے اخیر میں جاننے کی کوشش کروں گا کہ جہاں پہ ہم بات کشمیر کی کرتے ہیں, کشمیر میں اس وقت ہم ایک کہیں نہ کہیں یہ ضرور دیکھ رہے ہیں کہ آپ چونکہ استاد بھی رہ چکے ہیں, آپ زیادہ اس پہ نظر ثاز کر سکتے ہیں, کہیں نہ کہیں عزت ختم ہو چکی ہے. یعنی کہ بڑے کی عزت, چھوٹے کی عزت, کسی کے سامنے کچھ بھی کرتے ہیں. ہم اکثر دیکھتے ہیں چھوٹے چھوٹے بچے بڑی کی عزت نہ کرتے ہوئے سڑکوں پہ سگریٹ جلاتے ہیں, یا اسی طرح سے ہم بہت ساری ایسی چیزیں دیکھتے ہیں. وہ شرم و حیا کہیں نہ کہیں ختم ہو چکی ہے. اس حوالے سے عوام الناس تک کیا میسج پہنچانا چاہو گے؟ دیکھو, سب سے بڑی چیز جو میں نے پہلے بھی کہی ہے تو اب بھی کہوں گا, فیملی سسٹم ختم ہو رہا ہے دن بہ دن. اب جو ماں آپ کو بول رہی تھی یہ آپ کو ماموں ہے اور یہ آپ کو چاچو ہے, وہ ماں اس کو اب فرصت ہی نہیں مل رہی, وہ آپ کو بولے گی یہ چاچو ہے اور یہ ماموں ہے. جی, یہ آپ کے تایا ہیں, یہ آپ کے یہ ہمسایہ ہیں, یہ اس کو فرصت ہی نہیں ہے. وہ اب موبائل فون پہ لگی ہوئی ہے. وہ اس نے اپنے محور زندگی کا موبائل فون بنایا ہے یا دوسرے طریقے سے کمانے کا ایک ذریعہ بنایا ہے. فیملی سسٹم جب تک نہ ریوائو کیا جائے, اس پہ نظر ثانی کیا جائے, اس پہ دیکھا جائے کہ لوگ ہم کہاں غلط ہیں. تو میں آپ کو ایک ایگزامپل بتاتا ہوں, چھوٹی سی ایگزامپل, میرے خیال میں 1 منٹ سے زیادہ نہیں لے گی. ایک عورت تھی اور اس کا پتی تھا, تو اس کے بیٹے نے اس کو بیٹی, وہ دونوں ملازم تھے. اس کا بیٹا اسکول جاتا تھا, تو اس نے بولا, ایک دفعہ وہ دونوں میاں بیوی بیٹھ گئے ڈنر کے لیے. اس نے بولا, بیٹا آپ کیا چاہتے ہو, آپ کیا بننا چاہتے ہو؟ جی. تو بچے نے بولا کہ میں موبائل فون بننا چاہتا ہوں, اسمارٹ فون. وہ حیران رہ گئی, یہ کیا معاملہ ہے؟ انہوں نے بولا کیوں؟ تاکہ آپ میرے ساتھ کھیلو گے. بالکل, یہ سیم فیملی سسٹم ہے ہمارے معاشرے کا اس وقت یہی حال ہے. آپ موبائل بھی چلاؤ, آپ سب کچھ کرو, لیکن اپنے بچوں کو ٹائم دے دو, ان کی تربیت کرو. تعلیم ہی ضروری نہیں ہے, جس کی ہم تعلیم بولتے ہیں یہ تعلیم نہیں ہے. تعلیم اور تربیت یہ دو چیزیں ہیں, تعلیم اور تربیت. تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت نہ ہو یہ تعلیم نہیں ہے, یہ حیوانگی ہے. اور اگر تربیت ساتھ ساتھ ہو تو یہ تعلیم ہے. ورنہ ہم لٹریٹ لوگوں کو بناتے, چاہے ہمارے کوئی بھی سکول ہو, کوئی بھی ودیالیہ ہو, وہ ہمیں لٹریٹ بناتا ہے, ایجوکیٹڈ نہیں بناتا ہے. اور ہمیں اس چیز کی فرق کو جاننا چاہیے.
بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے. آج کے ہمارے مہمان خصوصی سلفی مشتاق تھے. ایک لیکھک ہے یعنی کہ ایک رائٹر ہے اور اس وقت ایک استاد کے حیثیت سے کام کرتے ہیں سرکاری ادارے میں, اور وہیں پہ یہ ایک صحابی بھی رہ چکے ہیں, اور آج کے اس شمارے میں انہوں نے کچھ نصیحت آموز باتیں ہمارے ساتھ شیئر کی. امید کرتا ہوں کہ آپ کے لیے بھی یہ زاد راہ ضرور بن چکے ہوں گے, آپ کے لیے بھی کہیں نہ کہیں یہ مشعل راہ بن چکے ہوں گے, اور آپ نے بھی ان ساری باتوں سے فیضیاب اپنے آپ کو کیا ہوگا. آج کے اس شمارے میں اتنا ہی. میں ابرار متو ہوں, میرے ساتھ میرا کیمرہ مین عنایت بیگ ہے. آپ فی الحال کے لیے ہمیں دیجیے اجازت. خدا حافظ. یورپ جس زور سے ریورٹ کر رہا ہے ہم اسی دور کی طرف جا رہے ہیں. بالکل. ہماری جو سوسائٹی ہے وہ کہیں نہ کہیں ویسٹرنائزیشن کی طرف جا رہی. اس میں علامہ اقبال کا ایک بہت ہی خوبصورت سا شعر ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہی درس دیتا ہے ہمیں ہر شام کا سورج, مغرب کی طرف جاؤ گے تو ڈوب جاؤ گے. ایک اسکالر لکھتا ہے کہ اپنے بچے کو اگر انگارہ دینا, انگارہ ہاتھ میں دے دو لیکن موبائل فون مت دے دو 16 ایئرس کی ایج تک. سوفسٹیکیٹڈ اینیمل ہے لیکن اینیمل نیور دا لیس. آپ کی بات بالکل صحیح. ایگزیکٹلی, یو آر رائٹ. ایسا ہوا ہے دنیا میں. اس لیے ہمیں جو ایز اے استاد ہمیں سب سے زیادہ بچے پہ فوکس کرنا ہے, کیونکہ کسی نے کہا ہے کہ آپ مجھے بچہ دے دو میں آپ کو گڈ نیشن دے دوں گا.